نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اس سے پہلے تمام دوستوں نے شجر کاری کے حوالے سے، شجر کاری کی افادیت کے حوالے سے اور شجر کاری کے فوائد کے حوالے سے بہت پیاری پیاری باتیں کی. میں آج یہاں کھڑا ہو کے تھوڑا سا دکھی اس لیے ہو رہا ہوں کہ میرا خیال تھا کہ ہم دو سال میں کم از کم آدھے لالا موسا کو درختوں سے ڈھانپ دیں گے. ہوا ایسا ہی کہ اگر ہماری گنتی کا حساب لگایا جائے تو وہ رقبے وائز آدھے سے زیادہ لالا موسا کو ڈھانپ دیتا، لیکن کچھ درخت دشمن لوگوں کی وجہ سے اور کچھ جانوروں پہ کنٹرول نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ نقصان ہوا، بہت زیادہ، بلکہ رونا آیا. کئی لوگوں کے ساتھ ہمارے صدر صاحب نے بھی توتو میں میں کی، اور افسوس کہ ان کی کم علمی کی وجہ سے انہیں یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. جس کی ایک چھوٹی سی مثال یہ ہے کہ جو شاخ دو سال میں بڑی ہوئی تھی وہ ظالموں نے مسواک کرنے کی خاطر ایک سیکنڈ میں توڑی، منہ میں ماری اور پھینک. جب ان سے کہا گیا کہ یار یہ دیکھیں، یہ دو سال میں اس قدر بڑی ہوئی تھی اور آپ نے ایک سیکنڈ میں اس کو توڑ کے پھینک دیا. خیر یہ چیز چلتی رہے گی. میں اپنی تنظیم سے گزارش کروں گا کہ میں خود بھی اور آپ لوگ بھی سب سے پہلے لوگوں میں یہ شعور پیدا کریں کہ لوگ درختوں کو اگائیں بھی اور اس کے بعد ان کی حفاظت بھی کریں. آج یہ جو آپ 15-20 دن سے ٹیمپریچر کو 15 اور منیمم 4 اور 3 پہ دیکھ رہے ہیں، یہ شاید میرا خیال ہے کہ یہ جو شجر کاری ہوئی ہے اس کی وجہ سے، اور اس کا ڈیفینیٹلی اگر ہم باقی باتیں تو جو دوستوں نے کی اس کا آپ کو پتہ چل گیا ہوگا، لیکن اکنامیکلی بھی اس کا دیکھیں اتنا ہی فرق پڑے گا کہ انرجی سیونگ اس سے بہت زیادہ ہوتی ہے. جب ہم باہر تھے تو ہم اکثر انگریزوں کو کہتے تھے کہ یار تمہارے درختوں کی وجہ سے بھی اللہ تم پہ مہربان ہے. کیوں؟ کہ ان کے فریج تھوڑی دیر چلتے تھے، انہیں اے سی نہیں چلانا پڑتے تھے، جسٹ بلب ہی چلتا تھا ان کا، ٹھیک ہے. اور چونکہ گرمی میں بندہ کم کام کر سکتا ہے، سویٹنگ کی وجہ سے وہ جلدی ایگزاسٹ ہو جاتا ہے، سردیوں میں وہ زیادہ انرجی ہوتی ہے، اس میں زیادہ دیر کام کر سکتا ہے. تو اب یہ جو موسم میں تبدیلی ہے، یہ لگتا ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ مہربان ہوتا جا رہا ہے، لیکن اس کے لیے ہماری زیادہ سے زیادہ کاوش کی ضرورت ہے کہ ہم درخت لگائیں، درخت بچائیں جانوروں سے اور ایسے لوگوں سے جنہیں شعور نہیں ہے. سب سے بڑی چیز شعور ہے کہ اگر انہیں ایک دفعہ پتہ چل جائے کہ درختوں کا فائدہ کیا ہے اور لانگ لائف اس کا فائدہ کیا ہوگا، تو یقیناً ہمارا ملک جو ہے وہ بہت ترقی کرے گا اس لحاظ سے. اور ابھی مجھے ہمارے صدر صاحب کہہ رہے تھے کہ کوئی سجیشن ہو جس کے تھرو ہم لوگوں کو راغب کر سکیں پودا لگانے پہ. تو مجھے میرپور اکثر جانا ہوتا ہے، اور اس میرپور جب میں جایا کرتا تھا تو میرپور منگلا کراس کرتے ہی، میرپور کی انٹرنس میں جیسے ہی پہنچو تو یہ لک و دک پہاڑی اور چٹیل جگہ تھی، یہاں کوئی پودا نہیں تھا، گھاس پھوس اٹھی ہوئی تھی. تو میرپور کی جو ایم ڈی اے ہے، میرپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی، اس نے لوگوں سے ریکویسٹ کی کہ آپ ایک پودا اور ایک اس کی فینسنگ ہمیں دیں اور اپنے والد یا والدہ کا نام لکھیں اس پہ، ٹھیک ہے، اور اس کو بڑھانا ہمارا کام ہے. آپ بھی جب ان کی برسی ہو آ کر کے اسے پانی دے جایا کریں، دیکھ جایا کریں. تو یقین مانیں یہ پچھلے 4-5 سال سے میں میرپور جا رہا ہوں، اور اب اگر آپ لوگوں کا جانے کا کبھی اتفاق ہو تو منگلا کینٹ کراس کرتے ہی ایسے لگتا ہے جیسے ہم مری میں آ گئے، سر سبز ہو گیا ہے بالکل. اور
نہ ہماری جان ہے نہ پہچان ہے، لیکن یقین مانے جہاں پر کسی کی والدہ یا والد کے مغفرت کا لکھا ہوا دیکھتے ہیں اور اس کے دعا کے لیے جو انہوں نے التماس کیا ہوتا ہے تو بے ساختہ دل سے ان کی مغفرت کی دعا نکل جاتی ہے۔ تو یقیناً یہاں ہم بھی اس قسم کا کوئی سلسلہ کر سکتے ہیں کہ لوگوں کو اس طرح راغب کریں، اور پھر صرف وہی لوگ نہیں، جب کوئی اور بھی گزرے گا اور ان کے والدین کا نام دیکھے گا تو یقیناً بحیثیت مسلمان، بحیثیت ایک نیک انسان، ان کے لیے مغفرت کی دعا کرے گا۔ تو اور بھی چیزوں پہ غور کریں آپ لوگ بھی، اور ان ساری چیزوں کو شیئر کر کے پبلک تک پہنچاتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اپنی مہم میں زیادہ سے زیادہ کامیاب ہوں، اور انٹرنیشنل لیول کی جو ریکوائرمنٹ ہے ٹریز کی وہ ہم پوری کر سکیں۔ والسلام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صرف ایک بات آپ کو سنانی ہے، اور جس طرح قبلہ ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ ہمارا ذہن یہ تھا کہ 2 سال میں پورا لالا موسا کا آدھا حصہ جو ہے کورڈ ہو جائے گا درختوں کے سائے سے، تو انہوں نے کہا ہے کہ ایک تھوڑی سی اپنی طرف سے اظہار کیا ہے کہ لوگوں میں اتنا شعور نہیں آیا اور نہ ہی ہم اس طرح کام کر سکے، اور دوسرا ہم نے کام کیا لوگوں نے پودوں کو کھینچ دیا، انہیں خراب کر دیا۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ جو انسان ہے نا وہ اللہ کی فطرت سے اس کو پہچانتا ہے، انسان اللہ کی فطرت سے پہچانتا ہے۔ حضرت مولا علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم نے آپ کا قول ہے، آپ کہتے ہیں کہ جب میرے ارادے ٹوٹتے ہیں نا تو میں خدا کو پہچانتا ہوں، پہلے میں خدا کو نہیں پہچانتا، اس وقت تک میں علی کو مانتا ہوں، خدا کو نہیں مانتا، کیونکہ جو میں سوچتا ہوں وہ ہو جاتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں سارا کچھ مس ہو رہا ہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ نے انتخاب کیا ہے آپ کا اور میرا، سر جوید صاحب کا، ہمارے قبلہ چودھری اختر برنالہ صاحب کا، جوید صاحب ہیں بزرگ ہیں ہمارے، سید احمد شاہ صاحب ہیں، ان کا انتخاب کیا، آپ کا کیا، ہمیں ایک جگہ پر اس چھت کے نیچے اکٹھا کرنے ہونے کا موقع دیا۔ تو جوید صاحب نے ایک بات کی ہے تو سر جی میں اس کے پر بات کروں گا، صرف آپ کی کو اپریشیٹ کرنے کے لیے اور جوید صاحب کو۔ انہوں نے کہا کہ 50,000 کا گروپ ہے ہمارا سی ڈی اف لالا موسا کا، اور میں اس میں ایک پوسٹ کرتا ہوں تو مجھے ایک لائک ملتا ہے، اور حقیقت بات ہے سوشل میڈیا پر بیٹھ کر لائک سب کو مل جاتے ہیں۔ اور ڈاکٹر اشفاق احمد صاحب جو بہت بڑے ایک صوفی ہیں، ایک بزرگ ہیں، اور لالا موسا میں جو پڑھا لکھا طبقہ انہیں مانتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ سب سے قیمتی جو چیز ہے نا انسان کے پاس وہ ہے اس کا وقت، اس کا ٹائم ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جوید صاحب آپ یقیناً کامیاب نہیں کامیاب ترین ہوں گے، کہ آج یہ بچے بھی یہاں پر بیٹھے ہیں، بزرگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جوان بھی ہیں، اور یہ جو یستر صاحب ہیں، جوید صاحب ہیں، ڈاکٹر احمد شاہ صاحب کے پاس میں نے نہیں زندگی میں دیکھا کبھی ٹائم، اور یہ لوگ سارے اپنی زندگی کو ترک کر کے آپ کے پاس بیٹھ گئے آ کے، اور یہ آپ کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے ایک چیز سے سیکھا ہے، انسان اپنی زندگی سے سیکھتا ہے، اور میں جب نوجوان تھا سر، تو سوری نوجوان ہی بچہ تھا، تقریباً 13-14 سال کی عمر کا تھا، تو میرے خواہش اندر پیدا ہوئی کہ میرے محلے میں میلاد مصطفیٰ نہیں ہوتا، ہماری مسجد میں میلاد مصطفیٰ کی محفل ہونی چاہیے۔ تو اس وقت جب میں نے محفل میلاد مصطفیٰ شروع کی تو میرے جو 2-3 دوست ہیں نا وہ اس نظریے یا سوچ کے نہیں تھے، وہ میرے دوست تھے، اس لیے میری وہ سوچ میں وہ ڈال گئے، انہوں نے یہ کام شروع کیا۔ تو ہم نے اپنی مسجد کے سامنے صرف تھوڑی سی لڑیاں لگائی اور مسجد کے اوپر جھنڈے لگائے، اور مجھے یاد ہے انہوں نے اور میں نے اپنے جیب فنڈ جو ڈالا، کسی سے مانگتے تو 5 دیتا تھا، اور مجھے یاد ہے اس وقت ایک میرے پاس سائیکلی تھی، وہ پرانی ہو گئی تھی، اس سائیکلی کو بیچا، وہ 50 روپے کی بکی، اور 50 روپے کی سائیکل سے ہم نے ایک کام چھوڑ دیا۔ اور میں یہاں پر اللہ کو حاضر ناظر کہہ کر کہتا ہوں کہ اس سال میری مسجد میں میلاد مصطفیٰ ہوا ہے، اور اس پر تقریباً خرچہ 75,000 سے 80,000 روپے آیا، اور مجھے نہیں پتا وہ کس نے کیا ہے، کہاں سے آیا ہے، کہاں سے لوگ حتیب آئے ہیں، نہ تھا ہے، سارا کچھ ہوا ہے۔ میں صرف عین اس وقت پر جب وہ اختتام پر پجا رہی تھی میں داخل ہوا، تو جب میں داخل ہوا تو اس میں شرکت کی، تو میں نے جب انہیں مجھے کہا کہ آخر میں آپ بات کریں، تو میری آنکھوں میں آنسو نکل پڑے، اور میں نے کہا کہ آج خدا کی قسم میں، انہوں نے ہاتھ اٹھا کر کہا کہ میں نے آج اس محفل میں کچھ بھی نہیں کیا، لیکن مجھے یہ خوشی ہوئی ہے کہ ایک سوچ تھی میری، وہ سوچ اللہ نے لوگوں میں ڈال دی اور لوگ چل پڑے۔ اور جوید صاحب آپ زندہ ہو گئے ہیں، آپ کو یہ بات آپ ہمیشہ کے لیے بھول جائیں، بلے شاہ صاحب نے ایسے نہیں کہا بھیا بلیا سا مرنا نہیں،
دو روپیہ کوئی اور. بعض یہ ہوتا ہے کہ انسان کا مشن جو ہے نا وہ چلتا ہے. میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ واسف علی واسف وہ شخص ہے جو شخص واسف علی واسف کے پاس بیٹھا ہو واسف علی واسف بن گیا, اور یقیناً جوید حسین آپ وہ شخص ہیں جو آپ سے ملا وہ جوید حسین بن گیا. اسی بات کے ساتھ میں دیر ہوں دعائیں اور دیر امیدوں کے ساتھ گرین لالا مسا ٹیم کو خراج عقیدت بھی پیش کرتا ہوں, خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں, سلام عقیدت بھی پیش کرتا ہوں. اللہ آپ کو آباد رکھے, شاد رکھے, زندہ باد پائندہ باد. اچھا ابھی نا ایک پودا ہم لگائیں گے تاکہ اس تقریب کو چار چاند لگائیں, کیونکہ پودے کے بغیر ہم سمجھ لیں کہ نامکمل ہے چیز. ابھی باہر گھڑا بھی ہو چکا ہے, تو ابھی ہم ایک پودا آپ سب دوستوں کے ہاتھوں سے لگائیں گے, اور ویس جو ہے وہ ہمارا میرا رائٹ ہینڈ ہے, اس نے ہمیشہ میرا ساتھ دیا, یہ گڑھا بھی اس نے کیا ہے, ابھی پودا بھی یہی اٹھا کے لا کے اس میں رکھے گا. تو آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا ہے. آئے بائے.